अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ योगी नईम और आज हम बात करेंगे कि जब मौसम की तब्दीली होती है तो हमारे जिस्म बीमार क्यों होते हैं। जैसे ही मौसम चेंज होता है, आप लोगों ने देखा होगा कि जब मौसम चेंज होता है, चाहे सर्दी से गर्मी की तरफ जा रहा हो या गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहा हो, तो मौसम की तब्दीली से सबसे ज़्यादा इफेक्ट आता है बॉडी के ऊपर आता है। बॉडी बीमारी की तरफ चली जाती है और तकरीबन सब लोग ही एक दफ़ा बीमार होते हैं। तो इस बीमारी से बचने के लिए हमें योग क्या मावनत करता है, योग से हमारी क्या मावनत हो सकती है। सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि जो टेम्परेचर है वो तो बाहर का टेम्परेचर है, बॉडी के अंदर का टेम्परेचर क्या है। बॉडी के अंदर का टेम्परेचर 98.6 रहना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा हो जाए तो वो बीमारी का बायस बनता है। उससे बहुत सारी चीज़ें आपको हीट हो जाती हैं, आपको ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, फीवर हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। और जब ये टेम्परेचर नीचे की तरफ चला जाता है, 98.6 से नीचे जाता है, तो फिर आपके अंदर जो है वो कमज़ोरी की अलामत ज़ाहिर होना शुरू होती हैं, ब्लड प्रेशर लो की तरफ जाना शुरू होता है। तो इसका लेवल होना बहुत ज़रूरी है, अंदर के टेम्परेचर को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो जब मौसम की तब्दीली हो रही होती है तो ये अंदर का टेम्परेचर डिस्टर्ब होता है। कैसे, इसको समझने के लिए थोड़ा सा हमें जाना होगा क्रिएटर के पास, जिसने ये दुनिया बनाई, जिसने इंसान बनाया, उसकी थ्योरी को समझना होगा। आपने और मैंने, ये सब लोगों ने देखा, आप लोग भी इस चीज़ को देखते होंगे कि जो मौसम सरमा जहाँ पे होता है, जहाँ पे सर्द मौसम होता है, वहाँ पे ठंडी सब्जियाँ उगती हैं, ठंडे फ्रूट्स उगते हैं, सारी चीज़ें ठंडी इस्तेमाल करने के लिए होती हैं। और जहाँ पे गर्म इलाका होता है, गर्म मौसम में गर्म सब्जियाँ उगती हैं, गर्म फ्रूट्स होते हैं। क्रिएटर ने क्या साइंस दी है अगर समझने वाला कोई हो, क्योंकि जो मौसम ऊपर होता है ज़मीन के, अंदर का मौसम डिफरेंट होता है, उसके ऑपोजिट होता है। मट्टी, क्योंकि इंसानी जिस्म जो है सेम ज़मीन की तरह इसकी भी रेशो है, 84% पानी है, 80 to 84% पानी है, बाकी मट्टी है। इसी तरह दुनिया में भी जो है वो ज़्यादा हिस्सा पानी का है, एक हिस्सा जो है मट्टी का है। तो ये सेम बॉडी का भी यही वही उसूल होगा जो अल्लाह ताला ने जो है वो दुनिया का बनाया। जैसे ज़मीन से हम सर्दियों में पानी निकालें तो वो नीम गर्म सा निकलता है, और जब गर्मियों में हम ज़मीन से पानी निकालते हैं तो वो ठंडा पानी निकलता है। सेम सिचुएशन भी यही होती है, जब मौसम बाहर की तरफ ठंडा होता है तो अंदर हीट बढ़ जाती है, अंदर हीट बढ़ जाती है। इसीलिए जो कायनात का मालिक है उसने ठंडे मौसम में हवा में नमी रखी है, ठंडे मौसम में हवा में नमी रखी है। क्यों? क्योंकि सर्दी के मौसम में बॉडी को पानी की ज़्यादा ज़रूरत होगी और पानी पिया नहीं जाएगा, पानी पिया नहीं जाएगा। जितने ठंडे इलाके वहाँ पे पानी बहुत कम पिया जाता है, वहाँ नाक के ज़रिए पानी पिया जाता है। जब हम सांस लेते हैं तो सांस के ज़रिए नमी हमारे अंदर जाती है, क्योंकि उस टाइम पानी की ज़रूरत इंसान की बढ़ जाती है सर्दी के मौसम में। तो इसलिए ये हमारी सबसे बड़ी गलती होती है कि जब मौसम चेंज होता है तो हम बाहर नहीं बैठते, हम अपने आप को बिल्कुल घरों तक महदूद कर लेते हैं। और हमें जो क्रिएटर है वो हमें गिफ्ट कर रहा होता है पानी हवा के ज़रिए, हम उससे महरूम रहते हैं और बंद कमरों में जाके हम सादी सांस लेते हैं बग़ैर नमी के। तो फिर पानी की कमी हो जाती है, जिस्म के अंदर हीट बढ़ जाती है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। इसीलिए जो है वो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और फीवर की तरफ बॉडी में चली जाती है। तो हमें कोशिश ये करनी है कि जब मौसम चेंज होता है, जैसे ही मौसम चेंज हो तो हमें मौसम के को एंजॉय करना चाहिए, मौसम में बैठना चाहिए और उसमें डीप इनहेल एक्सहेल करना चाहिए। जो हवा होती है इसके अंदर हमारा इलाज होता है मौसम की तब्दीली का। मौसम की तब्दीली के असरात तब आते हैं जब हम मौसम से डिटैच होते हैं, मौसम से अटैचमेंट कर रहे हैं तो उसके असरात नहीं आते। हमें कोशिश ये करनी है कि जैसे ही मौसम तब्दील हो तो हमें डीप ब्रीदिंग करनी है, मौसम खुली आबो हवा में बैठ के, ताकि जो क्रिएटर है, जो अल्लाह ताला है,
جس نے کائنات بنائی، انسان کو بنایا، اس نے لازمی ہوا کے اندر ایسی چیزیں، ایسی نعمتیں دے دیتا ہے کہ جس سے انسانی جسم صحت مند رہ سکے۔ ہماری باڈی کا جو فیول ہے وہ آکسیجن ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ کھانے پینے کے بغیر ہم 40 دن تک زندہ رہ سکتے ہیں، اور اگر سانس 5 منٹ تک روک لی جائے، 5 منٹ تک سانس نہ لی جائے تو انسان کی باڈی ڈیڈ ہو جاتی ہے۔ تو ظاہر یہ ہوا کہ انسان کی جو باڈی کا فیول ہے وہ آکسیجن ہے، ہوا ہے۔ اگر ہوا فریش نہ لی جائے تو وہ کوالٹی آف لائف کم ہو جاتی ہے۔ کوانٹٹی اور کوالٹی دونوں مینٹین کرنی ہے۔ اس لیے ہمیں جیسے ہی موسم چینج ہو تو ہمیں گھروں سے نکل کر، بلڈنگس کی لائف سے نکل کر ہمیں کھلے آب و ہوا میں نکلنا ہوگا، کھلی آب و ہوا میں نکلنا ہوگا۔ شہروں کی نسبت آج بھی جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ کم بیمار ہوتے ہیں۔ جب موسم چینج ہوتا ہے تو ان پہ کم اثرات آتے ہیں۔ جو لوگ شہروں میں بند گھروں میں رہتے ہیں، بند بلڈنگس میں رہتے ہیں، ان کے اوپر موسم کے اثرات زیادہ آتے ہیں، کیونکہ ان کے کنیکشن نہیں ہوتا انوائرمنٹ کے ساتھ۔ تو یوگ یہ کہتا ہے کہ جیسے ہی موسم چینج ہو تو اپنے آپ کو موسم کے ساتھ اٹیچ کر لیں تاکہ آپ کی باڈی یوز ٹو ہو جائے اس موسم کے مطابق۔ اور اس ہوا کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت ساری ایسی نعمتیں رکھی ہوتی ہیں جو اس ٹائم باڈی کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ سردی کے موسم میں اللہ تعالیٰ ہوا میں نمی اس لیے لے کے آتا ہے کہ سردی میں پانی کی ضرورت زیادہ ہوتی ہے باڈی کے اندر، اور ہم پانی کم پیتے ہیں۔ جیسے فروٹ سردیوں میں ٹھنڈے ہیں اور سبزیاں بھی ٹھنڈی ہیں۔ پھر دوسری اگر آپ بات دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے سردی کے موسم میں زیادہ پانی والے فروٹ دیے ہیں، موسمی، مالٹا، چکوترا، کنو، یہ سب پانی والے فروٹس ہیں، ان کے اندر پانی زیادہ ہے، پانی کی مقدار زیادہ ہے۔ تو یہ فروٹس موسم کے استعمال کرنے چاہیے، موسم کی سبزیاں استعمال کرنی چاہیے، تو کبھی بھی ہم بیمار نہیں ہوں گے۔ جب سے بے موسم پھل، بے موسمی سبزیاں استعمال کرنا شروع کی، اس سے ہماری باڈی بیماری کی طرف بڑھتی جا رہی۔ ہمارے اوپر بیماریوں کا جو ایک خمار ہے بڑھتا جا رہا ہے، لیول بڑھتا جا رہا ہے، بیمار ہونے کی ریشو بڑھتی جا رہی ہے۔ تو ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم موسم کے مطابق رہیں اور موسم کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں۔ اس کے لیے جب موسم کی تبدیلی ہوتی ہے تو ایک بریدنگ میں بتا دیتا ہوں طریقہ کرنے کا، اس کے مطابق اگر بریدنگ کر لی جائے تو پھر انسان جو ہے وہ بالکل نارمل رہ سکتا ہے، نارمل لائف گزار سکتا ہے۔ موسم کی تبدیلی اس کی جسم پر اثرات نہیں لے کے آئے گی۔ تو طریقہ یہ ہے کہ ہمیں کھلی آب و ہوا میں بیٹھنا ہے اور لمبی اور گہری سانس نکالنی ہے، لینی نہیں۔ ابھی آپ لوگوں نے سمجھا ہوگا میں نے بولنا لمبی اور گہری سانس لینی ہے، لینی نہیں، نکالنی ہے۔ ہمیں سانس لینے پہ کوئی عبور حاصل نہیں، نہ ہی ہم سانس لے سکتے ہیں۔ سانس تو عطا ہے اللہ تعالیٰ کی، وہ تو اللہ دیتا ہے، ہمارا ذمہ سانس نکالنا ہے۔ ہم تو سانس نکالنے پہ فوکس کرنا چاہیے، دینا نہ دینا تو اس کا کام ہے۔ ہم لوگ سانس نکالتے نہیں ہیں، جب ہم سانس نکالتے نہیں ہیں تو کاربن ہمارے اندر بڑھ جاتی ہے جس کی وجہ سے ہم بیمار ہوتے ہیں۔ تو یہ طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ سانس کو نکالیں گے اور پیٹ کو پریس کرتے جائیں گے، پیٹ اندر کی طرف دباتے جائیں گے، سانس نکلتا جائے گا۔ ایک وقت آئے گا آپ کو لگے گا سانس خالی ہوگا، پھر آپ پیٹ کو اور پریس کریں گے، پھر اور سانس نکلے گی، پھر اور کریں گے، پھر اور سانس نکلے گی۔ تو اگلی جو سانس آئے گی وہ بہت لمبی آئے گی، وہ آپ کو لینی نہیں پڑے گی۔ سانس کبھی بھی لینی نہیں چاہیے، نکالنی چاہیے۔ آٹومیٹک آپ کو جو برتن ہے وہ بھر جائے گا۔ برتن میں کوئی چیز بھی ڈالنی ہو تو پہلے اس کو خالی کیا جاتا ہے، تو ہمارے ذمہ خالی کرنا ہے۔ اس لیے جب بھی موسم تبدیل ہو رہا ہو تو ہمیں سانس نکالنے پہ فوکس کرنا چاہیے، کھلی آب و ہوا میں بیٹھ جائیں اور اپنی جو ہے وہ کاربن کو نکالیں، کاربن ڈائی آکسائڈ نکال لیں باہر کی طرف، سانس کو نکالتے جائیں۔ پیٹ کو آپ دبائیں گے اور لوز کر دیں گے تو سانس نکلے گا، پھر دبائیں گے اور اس کو لوز کر دیں گے، پھر سانس نکلے گا۔ سانس کو آپ روکیں نکال کے، اور نکالیں، جتنا میکسیمم نکال سکتے ہیں نکالیں، تو اس سے جو اگلی سانس ہے وہ بہت لمبی ہے۔ تو اس سے جو ہے وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ موسم کے ساتھ اٹیچمنٹ ہو جائے گا۔ تو جیسے ہی یہ بریدنگ کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ موسم کی تبدیلی کے اثرات آپ کی باڈی پہ نہیں آئیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔
اور میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آئندہ بھی ایسی ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوتا رہوں، اور اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں کا مشکور ہوں، اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔